मुफ्ती तारिक मसूद के बयानात के लिए तारिक मसूद एक्सक्लूसिव को सब्सक्राइब करें। तारिक मसूद एक्सक्लूसिव। हदीस में आता है कि हजरत ईसा अलैहिस्सलातु वस्सलाम जब आसमान से नाजिल होंगे, अब पता नहीं इतनी ऊपर से जमीन पे आएंगे, ये असबाब के खिलाफ है ना, ये बात इंसान के लिए तो मुमकिन नहीं है। जब आप जमीन के खौल से बाहर जाते हैं ऑक्सीजन ही खत्म हो जाती है, जिंदा रहना मुमकिन नहीं है। लेकिन ईसा अलैहिस्सलाम को अल्लाह ने अपनी कुदरत से जिंदा रखा हुआ है। जब कुर्बे क़यामत में दिमिश्क में ईसा अलैहिस्सलाम आएंगे तो हदीस में आता है कि इमाम महदी शाम में नमाज के लिए खड़े हुए होंगे, असर की नमाज के लिए। मुसल्ले पे मीनार है, उस पे कौन नाजिल होगा? हजरत ईसा अलैहिस्सलाम। तो मीनार से फिर सीढ़ियां लगाई जाएंगी हजरत ईसा के उतरने के लिए। अब कमाल की बात है, अल्लाह वहां से यहां तक आ गए, थोड़ा सा तो रह गया फासला। छोड़ो यार, तुम लोग कैसे बनने यार। अबे सवाल पैदा होता है कि जब उधर से इधर तक आ गए तो थोड़ा सा तो रह गया है ना। अब यहां सीढ़ियां क्यों लगाई जा रही हैं? भाई दुनिया क्या है? दारुल अस्बाब है। उधर सीढ़ियों से जाना मुमकिन नहीं था, वो अल्लाह अपनी कुदरत से ही ले गया। ये दुनिया दारुल अस्बाब है, यहाँ पे क्या लगेंगी? सीढ़ियां लगेंगी। वहां से नीचे उतरेंगे, इतने बड़े बड़े बाल होंगे जिनसे पानी बह रहा होगा, क्योंकि हजरत ईसा अलैहिस्सलाम को जब सूली पे लटकाया जा रहा था उस वक्त आपने गुस्ल किया था, तो अल्लाह ने उनकी शक्ल का कोई आदमी कर दिया और ईसा इब्न मरियम को आसमानों पे उसी हाल में उठा लिया। और कुर्ब क़यामत में जब नाजिल होंगे तो इसाबतुन तग़ज़ू माअ ईसा इब्न मरियम, नबी ने फरमाया मेरी उस उम्मत के लिए जन्नत की जमानत है जो ईसा इब्न मरियम के साथ मिलके जिहाद करेगी। हजरत ईसा ने आते ही क्या करना है? जिहाद करना है। तो और फिर ऐसा जिहाद होगा, इम्मल इस्लाम व इम्मत सैफ, या तो इस्लाम है या तलवार है, बीच का कोई रास्ता नहीं है। और तुक़ातिलून अल यहूद, सबसे पहले लड़ाई किससे होगी? यहूद से होगी, ईसा इब्न मरियम की, क्योंकि यहूद ने आपको कत्ल करने की कोशिश की थी, तो अल्लाह ताला ईसा इब्न मरियम ही के जरिए उनसे इंतकाम लेंगे। खैर, अब ऐसा ना हो कल वो इमाम मेहदी आ जाए। आजकल मार्केट में इमाम मेहदी के नाम पे मंजन हर थोड़े दिन में कोई मेहदी। मेरे वालिद साहब एक वाकया बताया करते थे, हमारी महल्ले की मस्जिद में ना एक आदमी बहुत नेक था, इबादत करते करते ना उसकी खोपड़ी घूम गई ऊपर से। बाज़ लोग बहुत ज्यादा इबादत करते हैं, दिमाग खुश्क हो जाता है, खुराक होती नहीं है, हंसी मिजाह की कोई बात ही नहीं होती, तो ऊपर से सेटिंग क्या हो जाती है? आउट। तो उसकी सेटिंग आउट हो गई। बुरा नहीं था वो, मेरे वालिद साहब के पास आया, कहने लगा, मेरे वालिद साहब को लोग हाफिज साहब कहते थे, हाफिज साहब एक बात आपसे करना चाहता हूँ, आप जरा नेक आदमी लग रहे हैं, सिर्फ आपसे करूंगा, किसी और से नहीं। वालिद साहब ने कहा क्या? कहते हैं मुझे ना कुछ इल्हामात हो रहे हैं कि इमाम मेहदी मैं ही हूं। वालिद साहब हमें ये वाकया सुना रहे थे, कहते हैं कि मैंने उससे कहा कि बस मुझे बता दिया, मेरे अलावा किसी को कतन नहीं बताना, वरना हालात का मैं जिम्मेदार, कोई भी पेल देगा, सही है ना। तो बस ये मुझे बता दिया ना, बस ये हम दोनों के राज की बात है और अल्लाह को पता है, किसी तीसरे को बताने की बिल्कुल भी जरूरत नहीं। फिर वालिद साहब ने उसको बोला, भाई तू थोड़ा सा वज़ाइफ ना कम कर दे, थोड़ा सा नॉर्मल लाइफ में आ जा, इंसान का बच्चा बन जा, तेरी खोपड़ी क्या हो रही है? सेटिंग अप। तो बहुत से इमाम मेहदी इस चक्कर में बने हैं, होते नहीं है। तो जब इमाम मेहदी ने आना होगा ना, तो सबसे पहली बात ये कि वो मेहदी होने का दावा नहीं करेंगे, उनको लोग कहेंगे कि आप मेहदी हैं। उनमें अलामतें देख के उलमा उनसे खुद कहेंगे, सारे पीछे पड़ जाएंगे कि आप मेहदी हो। समझते हो कि नहीं समझते हो? जो खुद से मेहदी होने का दावा करे वो तो मेहदी हो ही नहीं सकता। और जब इमाम मेहदी होंगे तो ईसा इब्न मरियम नाजिल होंगे। जिसके दौर में ईसा नाजिल नहीं हो रहे, इसका मतलब वो मेहदी है ही नहीं। तो हदीस में आता है हजरत मेहदी मुसल्ले पे खड़े होंगे, तो हजरत ईसा अलैहिस्सलाम आएंगे, तो वो हजरत मेहदी उनको मुसल्ले पे आगे करेंगे कि आप नमाज पढ़ाएं। लेकिन हजरत ईसा अलैहिस्सलाम किसके हवाले करेंगे मुसल्ला? कि ये नमाज आप ही पढ़ाएंगे। क्यों? मुझे अल्लाह ने नमाज पढ़ाने के लिए नहीं, मुझे किसके लिए भेजा है? जिहाद करने के लिए भेजा है। मैं तलवार लेके लड़ाई करूंगा, याजूज माजूज को कत्ल करेंगे। अब याजूज माजूज कहाँ हैं, इसके बारे में कोई सही बात हमारे इल्म में नहीं है। वैसे भी अगर हमें पता चल जाए कहाँ हैं तो वो दरियाफ्त हो जाएंगे ना। और कुरान कहते हैं कुर्ब क़यामत से पहले वो दरियाफ्त वो लोग नहीं हो सकते। तो अल्लाह ने छुपा दिया है, उनको छुपा दिया है। तो छुपाया है इसलिए कि पहले ना पता चले किधर है। कुछ लोग कहते हैं ये चाइनीज हैं, कोई भरोसा नहीं है वैसे लगता है कि शायद हो,
کیونکہ وہ جو ذوالقرنین نے دیوار بنائی تھی نا سیسا پلائی ہوئی اور پہاڑوں کے پیچھے دھکیل دیا تھا اور پھر بڑی تعداد ہو گئی ان کی, حدیث سے پتہ چلتا ہے شاید وہ, لیکن بہرحال کوئی یقینی بات نہیں ہے. تو یاجوج ماجوج ایک بڑی طاقتور قوم ہوگی جس کو حضرت ذوالقرنین نے سورہ کہف میں اس کا بھی تذکرہ ہے, پہاڑوں کو بند کر کے ان کو دھکیل دیا, کہیں چھپا دیا ان کو. تو قرب قیامت میں وہ نکلیں گے اور پھر دنیا میں تباہی مچائیں گے, اور پھر ان کو کون قتل کرے گا؟ حضرت عیسیٰ علیہ السلام. تو وہ ابھی نہیں نکلیں گے, جب نکلیں گے تو ان کا ابھی دریافت بھی نہیں ہو سکتے وہ. باقی وہ کچھ کہتے ہیں مریخ میں, کچھ کہتے ہیں کہاں ہیں, ہمیں نہیں پتا کہاں ہیں. بہرحال بظاہر تو لگتا ہے زمین میں ہی ہے, کیونکہ ذوالقرنین جو گئے تھے مشرق اور مغرب شمال جنوب کا انہوں نے سفر کیا, اسی زمین میں کیا تھا سفر. تو واللہ اعلم. ہمیں بس اجمالی طور پر ان چیزوں پہ ایمان لانا ضروری ہے. ان کی ڈیٹیل ہمیں بتائی نہیں گئی ہے تو ہمیں ڈیٹیل میں جانے کی اجازت نہیں. باقی قیاس آرائیاں ہوتی ہیں, صحیح بھی ہو سکتی ہیں, غلط بھی ہو سکتی ہیں. اچھا, تو میں یہ عرض کر رہا تھا کہ 309 سال وہ سوئے ہیں. وَنُقَلِّبُهُمْ ذَاتَ الْيَمِينِ وَذَاتَ الشِّمَالِ. اللہ کہتے ہیں ہم ان کو پلٹتے تھے. اب ادھر کو کروٹ لے کے سوچو, اب ادھر. وَكَذَلِكَ بَعَثْنَاهُمْ. 309 سال کے بعد ان کو اللہ نے جگایا. پوری حکومت بدل گئی, پوری حکومت کا تختہ پلٹ گیا. اب جب 309 سال کے بعد اٹھے ہیں تو پیٹ کمر سے چپکا ہوا ہے, ٹھیک ہے نا, بھوک لگ رہی ہے ٹائٹ والی. تو کیا کہتے ہیں, کم لبستم. پہلے آپس میں کہنے لگے ہم کتنا سوئے ہیں, ہم کتنا سوئے. ایک نے کہا لبثنا یومن او بعض یوم, یا تو پورا دن سوئے ہیں, کیونکہ سورج جب ہم سوئے تھے تو یہاں تھا, اب یہاں ہے. لیکن جب یہاں ہے تو اس کا مطلب پورا دن تو نہیں سوئے ہم, پورا چکر تو ہو جانا چاہیے تھا نا. مثال کے طور پر وہ سوئے تھے مغرب کے وقت اور آنکھ کھل رہی ہے اشراق کے وقت. اب کنفیوز ہو رہے ہیں نا کہ یار اگر ہم تھوڑا سوئے ہیں تو یہ تو ہمیں لگ رہا ہے بہت زیادہ سوئے ہیں, 24 گھنٹے سے زیادہ تو سو نہیں سکتا کوئی. تو کہنے لگے یا تو ہم پورا ایک دن سوئے ہیں یا شاید اس سے کم سوئے ہیں. کم سونے پر یہ اعتراض ہو رہا ہے کہ نیند تو بڑی شاندار طریقے سے پوری ہوئی ہے, 4-6 گھنٹے میں ایسی ہوتی نہیں ہے. اور اگر زیادہ سوئے ہیں تو سورج جب ہم سوئے تھے وہ یہاں تھا, اب یہاں ہے, تو یہ تو 24 گھنٹے بھی پورے نہیں ہوئے. کیونکہ ان کا کیا خیال ہے کہ یہ 300 دفعہ پلٹ کے سورج آ چکا ہے. جب کافی دیر ان کی بحث ہوئی تو کہنے لگے ربکم اعلم بکم, اللہ ہی جانتا ہے بھائی کتنا سوئے ہیں, اس بحث سے کوئی فائدہ نہیں ہے, ابھی تو روٹی کی فکر کرو. فبعثوا احدکم بورقکم, یہ سکہ رائج الوقت لے کے جاؤ اور روٹی لے کر آؤ. اب دیکھو یہاں بھی وہ اللہ پہ توکل کر سکتے تھے کہ ہم جا رہے ہیں, پیسے لے جانے کی ضرورت نہیں, ہم نے اللہ کے لیے قربانی دی ہے, کھلائے گا کون ہمیں؟ اللہ. نا بھائی, اللہ نے کہا ہے جتنے اسباب اختیار کر سکتے ہو کرو. تم ایک اجنبی جگہ پہ جا رہے ہو, تمہارے پاس سکے ہونا, پیسے تو لے کے جاؤ. عربوں میں نا جب زمانہ جاہلیت میں حج ہوتا تھا تو دور دور سے جو عرب قبیلے بیت اللہ آتے تھے پیسے نہیں لے کے آتے تھے ساتھ میں, کہتے تھے کہ ہم اللہ کے گھر کی زیارت کے لیے جا رہے ہیں تو کھلائے گا کون ہمیں؟ اللہ, ہم پیسے نہیں لے کے جائیں گے. یہ تو توکل کے خلاف ہے یار. اللہ کے مہمان وہ مثال ایسے دیتے تھے جیسے آپ اپنی نانی کے جا رہے ہو اور اپنے کھانا ساتھ لے کے جا رہے ہو, تو نانی کو غصہ آئے گا نا, بیٹا میں نے تیری دعوت کی ہے تو کھلاؤں گی کون؟ میں کھلاؤں گی تجھے, تو اپنے ساتھ کھانا کیوں لے کر آیا ہے؟ تو کہتے تھے جب ہم کسی کے مہمان ہوتے ہیں تو کھانا ساتھ نہیں لے کے جاتے, میزبان کا کام ہے, تو ہم اللہ کے گھر پہ جا رہے ہیں, ہم پیسے لے کے نہیں جائیں گے, اللہ پہ توکل کریں گے. جب پیسے ختم ہوتے نا تو بھیک مانگ رہے, تو بھائی کو اللہ کے نام پہ کوئی کھانا دے دے یار, کوئی تو روٹی دے دے. جب پیسے ختم ہوتے تو کیا کرتے یار, کہیں سے جگاڑ, پھر چوریاں چکاریاں شروع کر دیتے. تو قرآن میں اللہ نے آیت نے نازل کی وَتَزَوَّدُوا, جب حج کے لیے جاؤ تو زاد راہ لے کے جاؤ, پیسے لے کے جاؤ. کیوں؟ فَإِنَّ خَيْرَ الزَّادِ التَّقْوَىٰ, سب سے بہترین زاد راہ تقوی ہے. وہ توکل جو تمہیں بھکاری بنا دے, گناہگار, کیونکہ بھکاری پن یہ تقوی کے خلاف ہے. تو پہلے تقوی کی فکر کرو کہ لوگوں کے سامنے ہاتھ نہ پھیلانے پڑے. تو ان کو بتا دیا اللہ نے صحابہ کو کہ توکل کا یہ مطلب نہیں ہے کہ دنیا میں اسباب اختیار نہ کرو, حج پہ جا رہے ہو تو پیسے لے کے جاؤ سارا. تبھی فقہا کہتے ہیں, فقہا نے دین کو خوب سمجھائے کہ حج صرف اس پہ فرض نہیں ہو جاتا کہ آنے جانے کا انتظام ہو جائے. نا, حج اس پہ فرض ہوگا آنے جانے کا انتظام بھی, راستے میں کھانے کا انتظام بھی, اور جتنے دن آپ گھر کی مارکیٹ سے شارٹ رہو گے بیوی بچوں کے کھانے کا بھی انتظام. آپ کا حج کا آ گیا بھائی, آپ نے کہا میرا جہاز کا ٹکٹ بھی ہو گیا, ہوٹل کا کرایہ بھی ہو گیا,
کھانے پینے کا انتظام بھی ہو گیا, نکل گئے 40 دن کے لیے. بچے کہہ رہے ہیں ابا مارکیٹ سے کیا ہو گیا,